العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. لقد جاءت رسل ربنا بالحق، والصلاة والسلام على النبي الأمي الخاتم لما سبق والفاتح لمن غلق، المعلن الحق بالحق أبي القاسم محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. حضرات، میں نے آپ کو مسلسل رحمت دی یہاں کی تقریروں میں اور دوسری مختلف تقریروں میں، میں معافی کا خواہاں ہوں. اور پھر ایسی حالت میں جب کہ میں کوئی خدمت بھی نہ کر سکا، یقیناً میری مجبوریوں کا علم میرے مولا و آقا کو ہے. آج شب عاشور ہے، آخری رات ہے. کل یہ رونق یہاں نظر نہیں آئے گی، کل یہ ماتم گدا ہوگا، خاک اڑتی ہوئی نظر آئے گی، اور یہ ساری رونق ہمارا مہمان لے جائے گا. مہمان یہ رونق لے جائے گا. اچھا، تو فاطمہ کی جان خدا حافظ، علی اکبر خدا حافظ، عباس خدا حافظ، آن محمد خدا حافظ، بنی ہاشم کے ستاروں خدا حافظ. اگر زندگی باقی رہے تو سال آئندہ پھر حق خدمت ادا ہوگا. ہم کو بڑی ندامت ہے کہ کوئی خدمت نہ ہو سکی. مولا آپ کتنی ہماری مدد کرتے ہیں. مولا ہماری فکر، ہمارا شعور، ہماری عقل، ہمارا دماغ سب جانتا ہے کہ ہر آن آپ ہی کے فیوز سے ہم جی رہے ہیں، اور آپ ہی کے نام سے ہم پہچانے جا رہے ہیں، اور آپ ہی کے صدقے سے ہمارا تعارف ہو رہا ہے. اس کے باوجود ہم خدمت نہ کر سکے، ہم اپنی مصروفیتوں میں رہ گئے. بہرحال اللہ، آپ نے جو زحمت اٹھائی میں دیکھتے ہوئے آ رہا ہوں. جگہ جگہ راستے پر بھی میرے عزیز بیٹھے ہوئے ہیں. آج کہیں جگہ نہیں ہے، آج کہیں جگہ نہیں ہے. سب ماتمدار جہاں جگہ نظر آئی بیٹھ رہے ہیں. میں نے ایسے آدمیوں کو بھی مٹی پر بیٹھے ہوئے دیکھا کہ جو مشکل سے فرش پر بھی بیٹھتے ہیں. ان کو علم ہے، ان کو علم ہے کہ کل زہرا کا گھر اجڑے گا، کل عرش نشین مٹی پر بیٹھیں گے، جلے ہوئے خیموں میں بیٹھیں گے. اس لیے سب اپنا اپنا حق ادا کر رہے ہیں. گرمی کی شدت ہے، موسم خراب ہے، آپ کو تکلیف ہو رہی ہے، مگر تھوڑی دیر کے لیے اس گرمی کا خیال کیجئے کہ جہاں آخری موقع پہ حسین کہتے تھے محمد کا نواسا ہوں اور پیاسا ہوں، علی کا بیٹا ہوں اور پیاسا ہوں. راوی کہتا ہے کہ حسین ابن علی جب گفتگو کرتے تھے تو زبان کی حرکت نہیں معلوم ہوتی تھی، معلوم ہوتا تھا کہ لکڑی بج رہی ہے، لکڑی حرکت کر رہی ہے، اتنی خشک ہو گئی تھی آقا کی زبان. بہر صورت اتنا کہا گیا ہو کہ اس حسین ابن علی کے اور آسمان کے درمیان ایک دھواں سا نظر آتا تھا پیاس کی شدت سے. وہ دھوپ، وہ پیاس،
وہ گرمی وہ عزیزوں کے داغ وہ اکبر کی لاش پر رونا وہ عباس کا ماتم وہ چھ مہینے کے بچے کی فرقت سارے داغ لیے حسین ایک مرتبہ بہن سے رخصت ہو کے چلے اور جیسا کہ ابھی عرض کر رہا تھا بہن خیمے کے پردے پر کھڑی ہوئی ہے بھائی کی جنگ دیکھ رہی ہے کہ میرا بھائی یوں لڑتا ہے یوں لڑتا ہے صبح سے زینب نے دیکھا حسین لڑے نہیں تھے مگر عباس کے مرنے کے بعد علی اکبر کے بعد اول محمد کے بعد اب حسین نے تلوار کھینچی ہے کبھی میمنے پہ جاتے ہیں کبھی میسرے پہ آتے ہیں کبھی قلب میں دراتے ہیں اور پکار پکار کے کہتے جاتے ہیں پیاسے کی لڑائی دیکھو بھوکے کی لڑائی دیکھو جس کا جوان بیٹا مر گیا اس کی جنگ دیکھو جس کا 32 برس کا بھائی مر گیا اس کی جنگ دیکھو اور یہ گفتگو تھی کہ ایک مرتبہ آسمان کو دیکھا کہا لبیک لبیک ہاں وقت آ گیا وقت آ گیا وعدے کا خیال آیا تفلی کے وعدے کا خیال آیا تلوار کو نیام میں کیا زخمی ہوتے چلے اب جو زخمی ہوتے چلے سینہ سر پیشانی ساعد ریبا بازو امام کے زخمی ہوتے چلے ایک مرتبہ ذوالجناح کے گلے میں امام نے ہاتھ ڈال دیا کہا ذوالجناح اب آہستہ آہستہ چل دیکھ تو میرا اکبر کہاں سو رہا ہے میرا اکبر کہاں سو رہا ہے ذوالجناح چلا اب حسین نظر نہیں آتے ایک مرتبہ زینب پردہ الٹ کے بے اختیار باہر بھائی کو ڈھونڈتے ہوئی چلی خیمے سے دور چلی حسین گھوڑے